اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة لأهل التقوى واليقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله آل الله الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه واللعنة على أعدائهم أعداء الدين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، قال الله الحكيم في محكم كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صدق الله العلي العظيم. خداوند متعال نے انسانوں کی ہدایت کے لیے پہلے انسان کو ہادی، رہبر اور نبی بنا کر مبعوث کیا، اور یہ سلسلہ چلتا رہا جب آخری نبی، خدا کے آخری نبی پیغمبر گرامی اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبعوث برسالت ہوئے، تو خداوند متعال نے ختم رسالت کا اعلان کر دیا، اور ساتھ ساتھ یہ بشارت بھی دی دین کامل ہو گیا، نعمتیں پوری ہو گئی، لہذا اب پھر کوئی آسمانی کتاب نازل نہیں ہوگی، انسان کے دنیاوی اخروی مسائل، مشکلات اور امور کے حل کے تمام قوانین مکمل ہو گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے، اور ان احکامات کو، قوانین کو بیان کرنے کے لیے، قرآن کی تفسیر کرنے کے لیے خداوند متعال نے اپنی سنت جاریہ پر عمل کرتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد رسول اللہ کے خاندان سے 12 اماموں کا انتخاب کیا. اس کے علاوہ رسول اللہ، خداوند متعال نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اہل بیت علیہم السلام کو عزت اور فضیلت عطا کی، البتہ ان کے کردار کی وجہ سے، ان کے اللہ کی راہ میں جان فشانی اور جہاد کو مد نظر رکھتے ہوئے خداوند متعال نے ان کو انسانوں کے راہبر اور راہنما بنا دیا، اور کلی طور پر اہل بیت کی عصمت ہر قسم کے گناہ، لغزش، اشتباہات، خطا سے پاک ہونے کی ڈگری عطا کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاندان کو، اور فرمایا انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اے اہل بیت پیغمبر، بے شک ہم نے تمہیں پاک و پاکیزہ بنا دیا،
جیسا کہ پاک و پاکیزہ رکھنے کا حق ہے، بنانے کا حق ہے، ہم نے عصمت کی ڈگری تمہیں عطا کی اور ہر قسم کی خطا لغزش سے تمہیں مبرہ کر دیا، اور اسی پاک و پاکیزہ معصوم اور معزز خاندان کی ایک شخصیت حضرت فاطمہ معصومہ سلام اللہ علیہ، حضرت امام موسیٰ بن جعفر علیہ الصلاۃ والسلام کا یہ فرزند، آپ کی یہ بیٹی انہی ہستیوں میں سے، انہی معصوم ہستیوں میں سے، پاک و پاکیزہ ہستیوں میں سے ایک ہستی ہے۔ جناب شیخ مفید رحمۃ اللہ علیہ اپنی مشہور کتاب الارشاد میں نقل کرتے ہیں، حضرت امام موسیٰ بن جعفر علیہ الصلاۃ والسلام کی 37 اولادیں تھیں، 37 بیٹے اور بیٹیاں تھیں، اور ان میں سے، ان بیٹیوں میں سے جو سب سے معزز اور سب سے باعزت خاتون حضرت فاطمہ معصومہ سلام اللہ علیہا ہیں، جو ہمارے ساتویں امام کی بیٹی ہے، چھٹے امام آپ کے جد امجد ہیں، ساتویں امام کی آپ بیٹی ہیں، ساتویں امام کے فرزند ہیں، اور آٹھویں امام کی بہن ہیں، نوے امام آپ کا بھتیجا ہے، اور دسواں امام کے آپ پھوپھی ہیں۔ واقعاً کتنی عظمت کا مالکہ ہے یہ خاتون۔ آپ نے یکم ذی قعدہ سن 173 ہجری میں مدینہ منورہ میں ولادت پائی، اور 10 ربیع الثانی سن 201 ہجری کو 28 سال کی عمر میں آپ نے وفات پائی۔ یہ آپ کی زندگی کا مختصر خاکہ، 28 سال آپ نے زندگی کی اور بابرکت زندگی کی، انشاءاللہ آگے جا کے ہم اس کی وضاحت کریں گے۔ اور حضرت امام جواد علیہ الصلاۃ والسلام کی بیٹی جناب زینب نے پہلی مرتبہ آپ کی قبر پر ذریح مقدس بنائی۔ جیسا کہ عرض ہوا، آپ کے فضائل اور مناقب بہت زیادہ ہیں۔ کریمہ اہل بیت حضرت معصومہ سلام اللہ علیہا کے فضائل اور مناقب کو دو زاویہ نظر سے دیکھا جا سکتا ہے، ایک نسبی فضائل، حسبی فضائل، اور دوسرا سببی فضائل۔ کچھ فضیلتیں آپ کی ایسی ہیں جو آپ کو وراثت میں ملی ہیں، کچھ فضیلتیں ایسی ہیں جو آپ نے خود سے کسب کیا ہے، لہذا آپ کی فضیلتیں دو قسم کے ہیں، آپ کے مناقب دو قسم کے ہیں، ایک حسبی ہیں، ایک سببی ہیں، ایک خدادادی ہیں، ایک اکتسابی ہیں۔ نسبی فضیلت کے حوالے سے جیسا کیا رسول، آپ کا تعلق خاندان وحی سے ہے، بہت بڑی فضیلت ہے، آپ کے نسبت خاندان وحی سے ہے۔ نہ صرف یہی بلکہ آپ نے تین اماموں کے گود میں، تین اماموں کے سائے میں پرورش پائی اور کسب فیض کیا ان اماموں سے، آپ کی اتنی عظمت ہے۔ ابھی حضرت امام موسیٰ بن جعفر علیہ الصلاۃ والسلام کی ولادت نہیں ہوئی تھی، آپ کے جد امجد
Hazreti İmam Cafer Sadık aleyhissalatu vesselam ne आपके बारे में फरमाया, कौम हरम अहले बैत है, खुदा का एक हरम है वो मक्का मुकर्रमा है, जो भी उस हरम के महदूदे में जाएंगे चाहे वो मुजरिम ही क्यों न हो, उसकी जान, उसका खून और उसके आबरू जो है वो महफूज हैं, किसी को हक नहीं है, बोलो मुजरिम ही क्यों ना हो, गुनाहगार ही क्यों ना हो, हरम इलाही में दाखिल हो जाए तो उस पर दस्त दराजी जुल्म करने या उसको वहाँ से पकड़ने का किसी को हक नहीं पहुँचता। और फरमाया रसूलुल्लाह के भी एक हरम है, वो मदीनतुन नबी है, मदीना मुनव्वरा है, और अमीर अल-मोमिनीन का भी एक हरम है, वो कोफा है, और हम अहले बैत के लिए भी एक मखसूस हरम है, वो कुमुल मुकद्दसा है, सतुदफनु फीहा, बहुत जल्द उस मुकद्दस सरजमीन में और उस मुकद्दस सरजमीन पर मेरी औलादों में से एक अजीम हस्ती तुसम्मा फातिमा, और उस अजीम हस्ती मेरे उस अजीम फर्जंद का नाम फातिमा मासूमा है। कितनी बाइज़्मत शख्सियत है। अगर कौम को इतना मकाम मिला है, अगर कौम मुकद्दस बना है, तो इस खातून की वजह से, इस खातून के वजूद जी वजूद की बरकत से, इंशाअल्लाह आगे जाके वजाहत करेंगे। यह आपके हसबी फजाइल, आप हज़रत इमाम जव्वाद अलैहिस्सलाम ने आपको बिन्त वलीयिल्लाह, अम्मत वलीयिल्लाह, उख्त वलीयिल्लाह कहकर आपकी ज़ियारत की है, लिहाजा आप वली खुदा की बेटी हैं, आप वली खुदा की बहन हैं, आप हुज्जत खुदा की बहन हैं। ये कोई मामूली मकाम नहीं है, मामूली फजीलत नहीं है। अस्सलामु अलैकिया बिन्त रसूलिल्लाह, बिन्त रसूलिल्लाह कहकर इमाम जव्वाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने आपकी ज़ियारत की है, अपने फूफी की ज़ियारत की है, बिन्त वलीयिल्लाह कहकर आपको पुकारा है, अस्सलामु अलैकिया बिन्त वलीयिल्लाह, अस्सलामु अलैकिया उख्त वलीयिल्लाह कहकर आपके बाप की बारगाह में हाजिरी दी है। इमाम मासूम है, कोई मामूली शख्सियत नहीं है। यह आपके हसबी फजाइल, यानी आपके हसबी और नसबी फजाइल का निचोड़ यह है कि आपका ताल्लुक, आपकी निस्बत ख़ानदान वही से। कुछ हसबी फजाइल हैं, कस्बी फजाइल हैं, बहुत से फजाइल हैं, उन फजाइल में से, इक्तिसाबी फजाइल में से, हसबी फजाइल में से, कस्बी फजाइल में से, आपकी नुमाया फजीलत उबूदियत बंदगी और इताअत खुदा है, जो हदफ़ खिलकत इंसान है, इंसान की खिलकत का मकसद यही है। और हज़रत फ़ातिमा मासूमा सलामुल्लाह अलैहा की नुमाया फजीलत जो हसबी फजीलत है, जो इक्तिसाबी फजीलत है, आपने ख़ुद से उस फजीलत को कसब किया है, वो उबूदियत बंदगी है और खुदा की इताअत है, अहकाम इस्लाम पर अमल पैरा होना है। और इसकी रोशन दलील बैतुन नूर है, बैतुन नूर है। 17 दिन हज़रत मासूमा सलामुल्लाह अलैहा कम पहुँचने के बाद ज़िंदा रही, और इन 17 दिनों में मूसा इब्ने खज़रज के घर को आपने इबादतगाह में तब्दील कर दिया, जिसे आज बैतुन नूर कहा जाता है, जिसमें आपने क़याम के दौरान
قم قیام کے دوران ذات حق سے اتصال اور ارتباط کا ثبوت دیتے ہوئے اللہ کی اطاعت کی اطاعت اور بندگی کے معنوی آثار چھوڑے ہیں بیت النور میں, جو زائرین قم تشریف لا چکے ہیں ان حضرات کو معلوم ہے, جو آج بھی یہ بیت النور آج بھی بارگاہ الہی سے متوصل ہونے کا ایک بہترین ذریعہ اور وسیلہ ہے. یہ آپ کے حسبی فضائل. جیسا کہ عرض ہوا, آپ نے اس گھر میں جسے بیت النور کہا جاتا ہے 17 دن قیام کیا, 17 دن کے بعد اس دنیا سے چلی گئی. آپ کے تقریباً 12-13 القاب کتابوں میں ذکر ہوئی ہیں. آپ کے القاب میں سے مشہور لقب معصومہ ہے. آپ کا نام جیسا کہ عرض ہوا فاطمہ ہے, فاطمہ بنت موسیٰ بن جعفر علیہ الصلاۃ والسلام, لیکن آپ کا لقب مشہور لقب معصومہ ہے, جو معصومہ قم کے نام سے مشہور ہے پوری دنیا میں. خاندان اہل بیت سے محبت رکھنے والے مومنین کے درمیان معصومہ قم کے نام سے آپ مشہور ہیں, بلکہ ممکن ہے بہت سارے لوگ آپ کے حقیقی نام سے غافل ہوں. اور یہ لقب بہت عظیم لقب ہیں. انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت کے مصداق ہونے پر دلالت کرتی ہے لقب. معصومہ یعنی عصمت کے مالک. اور اس لقب کو آپ کے بھائی خدا کی حجت اور ہمارے 8ویں امام معصوم امام حضرت امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ کو عطا کی ہے. چنانچہ حضرت امام رضا سے متعدد احادیث حضرت معصومہ کے بارے میں کتابوں میں نقل ہوئی ہے. اس میں سے ایک چھوٹی سی حدیث آپ حضرات کی خدمت میں نقل کرتا جاؤں. اس حدیث میں امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس لقب کو آپ کے لیے عطا کیا ہے. فرماتے ہیں من زار المعصومۃ بقم کمن زارنی. سبحان اللہ, کتنی باعزمت خاتون. من زار المعصومۃ بقم, اگر ہمارے ماننے والے محبین اہل بیت میں سے کوئی قم جا کر میری بہن معصومہ کی زیارت کرے گا تو کمن زارنی, گویا اس نے مشہد مقدس میں میری زیارت کی. لہذا علماء دور و دراز علاقوں سے, عراق وغیرہ سے, بحرین وغیرہ سے, لبنان وغیرہ سے, جو پرانے زمانے کے علماء تشریف لاتے تھے مشہد مقدس میں امام رضا کی زیارت کے لیے, تو ان میں سے بعض کی حالات زندگی میں یہ لکھی گئی ہے, امام رضا سے پہلے حضرت معصومہ کی زیارت کے لیے تشریف لے جاتے تھے. اس لیے کہ امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا ہے من زار المعصومۃ بقم کمن زارنی, جس نے میری بہن معصومہ حضرت معصومہ کو قم المقدسہ جا کر زیارت کی, گویا اس نے میری زیارت کی ہے. مشہد میں نہ آئے تو بھی کوئی بات نہیں, البتہ مشہد میں جانے کی اپنی فضیلت ہے. امام معصوم کی زیارت کی جو فضیلتیں ہیں وہ اپنی جگہ پر. یہ حضرت معصومہ سلام اللہ علیہ کی عظمت کو بیان کر رہی ہے یہ حدیث. حضرت امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام حقیقت میں چاہتے تھے کہ حضرت فاطمہ معصومہ کی عظمت اور مقام کو بیان کریں مومنین کے لیے, ان کی منزلت کو بیان کریں مومنین کے لیے. اور آپ کے القابات میں سے ایک اور لقب کریمہ اہل بیت, کریمہ اہل بیت. یہ لقب اس لیے آپ کو دیا گیا ہے, عطا کیا گیا ہے, دنیا میں
مشکلات میں گرے ہوئے لوگ ہر طرف سے ہر وسیلوں سے دنیا کے مادی وسائل سے جب نا امید ہو جاتے ہیں تو تاریخ تشیع میں یہ بات ملتی ہے, نا امید ہو جاتی تھی اس وقت کے لوگ اور آج کل کے لوگ, لوگوں کی بھی یہی طریقہ ہے, روش ہے. جب ہر چیز سے دنیا کے مادی وسائل سے جب نا امید ہو جاتا ہے, جسمی بیماری کے حوالے سے, روحی بیماری کے حوالے سے, مادی مشکلات کے حوالے سے, تو حضرت معصومہ سلام اللہ علیہا کی ذریح پہ جا کر, قبر پہ جا کر اگر کسی نے حضرت معصومہ سے متوسل ہو کر اگر دعا کی ہے تو اسی وقت اس کا مشکل حل ہو گیا ہے. میں ایک نمونہ حضرت کی خدمت میں نقل کروں, درجنوں کتابیں ہیں حضرت معصومہ کی کرامات کے حوالے سے. ایک واسطے سے میں نقل کرتا ہوں, آیت اللہ نجفی مرعشی جو بہت مشہور مراجع تقلید میں سے 20-30 سال پہلے جو ہے اس دنیا سے چلے گئے ہیں, ان کے حالات زندگی میں حضرت معصومہ سلام اللہ علیہا کی کرامات کا ذکر کرتے ہوئے لکھا ہے, فرماتے ہیں جب عراق میں مرجعیت کے اس من مقام پر پہنچا تو فرماتے ہیں میں نے ارادہ کیا واپس ایران چلا جاؤں, وہاں سے نجف اشرف سے سیدھا قوم المقدسہ میں آیا. وہ خود نقل کرتے ہیں ان کے شاگرد سے, موثق شاگردوں سے ہم نے یہ بات سنی ہے اور کتابوں میں لکھی ہے ان کے حالات زندگی میں. وہاں سے جب قم میں آئے تو ذاتی کوئی گھر تو تھا ہی نہیں, ایک کرائے کا گھر ڈھونڈ لیا. ایک بوڑھی خاتون تھی, اس گھر میں اکیلی رہتی تھی, اس بوڑھی خاتون کے گھر کو کرائے پہ لے لیا. فرماتے ہیں وہ خاتون اتنی خطرناک عورت تھی کہ اصلاً نہ گھر میں کپڑا دھونے کی اجازت دیتی تھی, نہ گھر میں کوئی مہمان آ جائے تب بھی جھگڑا, کپڑا دھوئیں تب بھی جھگڑا, ہر لحاظ سے وہ جھگڑنے کے چکر میں, لڑنے کے چکر میں رہتی تھی اور کوئی گھر بھی مناسب نہیں مل رہا تھا. فرماتے ہیں بہت تنگ آ گیا اس عورت کے ان گستاخیوں کی وجہ سے. مرجع تقلید ہیں, فقیہ ہیں, ان کے ہزاروں مقلدین ہیں, کسی کے سامنے اظہار نہیں کیا. فرماتے ہیں روتے ہوئے تنگ آ کر حضرت معصومہ سلام اللہ علیہا کے حرم میں گیا اور دو رکعت نماز پڑھی اور ذریح پہ جا کر ذریح کو پکڑ کر گریا کیا اور کہا میں سالوں سے اس عورت کے ہاتھوں گرفتار ہو چکا, اب تحمل قابل تحمل نہیں ہے, اب میرے بس کی بات نہیں ہے, میرے اس مشکل کو حل کر دے. فرماتے ہیں ایک آدھ گھنٹہ رویا, التماس کی, توسل کیا اور حضرت معصومہ سلام اللہ علیہا سے تقاضا کیا. فرماتے ہیں جب ابھی گھر پہنچا تھا تو ان کے گاؤں سے, ان کے شہر سے, ان کے چاچا کا فون آیا. جب فون اٹھا کر ان سے بات کی تو انہوں نے کہا مرعشی میں نے نظر کی تھی, ایک بہت بڑا مشکل میں پھنسا ہوا تھا, میں نے نظر کی تھی, اللہ سے عہد کیا تھا اگر یہ میرا مشکل حل ہو جائے تو میں ایک فقیر اور غریب طالب علم کو حوضِ علمیہ قم میں ایک گھر خرید کر دوں گا, اور میرا یہ مشکل حل ہو گیا, آج ابھی میرا مشکل حل ہو گیا, اور تم سے زیادہ مستحق کون ہو سکتا ہے, تم میرے بڑے بھائی کے فرزند ہو اور غریب بھی ہو فقیر بھی ہو, کرائے کے گھر میں رہتے ہو, جاؤ بازار بزرگ میں فلان دکاندار کے پاس, اس کے پاس میرے 6000 تومان اس کے پاس ہے, اس سے کہو اسی وقت وہ 6000 آج دے دو
اور آج جا کر گھر خرید لو. سبحان اللہ, اللہ اکبر. یہ کریمہ اہل بیت, اسی لیے آپ کا نام کریمہ اہل بیت رکھا گیا. بہت سے واقعات ہیں, اب وقت کے دامن میں گنجائش نہیں ہے, لیکن یہاں پر میں شبہے کا, ایک سوال کا جواب مختصر عرض کر کے جو ہے آپ حضرات کی زحمت کو تمام کروں. جیسا کہ حضرت معصومہ کے حالات زندگی میں ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں بیان کیا, نقل کیا کہ آپ نے 28 سال کی عمر میں وفات پائی, لیکن آپ کے حالات زندگی کا مطالعہ کرنے سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ نے شادی نہیں کی تھی, جبکہ معصومہ جس کو لقب دیا گیا ہے سنت نبی پر سب سے پہلے ان کو عمل کرنا چاہیے. بہت سے لوگ سوال کرتے ہیں, جب اتنی باعزمت خاتون تھی تو انہوں نے شادی کیوں نہیں کی, سنت پیغمبر پر عمل کیوں نہیں کیا؟ اسلامی قانون کی رو سے, قرآن و سنت کی روشنی میں, اسلامی تعلیمات کی روشنی میں مستحب مؤقت ہے کہ باپ کے لیے یہ مستحب ہے گھر میں خون دیکھنے سے پہلے بیٹی کی شادی کرا لیا جائے, یہ مستحب ہے باپ کے گھر میں بیٹی خون نہ دیکھنے پائے. لیکن اس کے باوجود حضرت معصومہ سلام اللہ علیہا نے جو عصمت کا لقب, عصمت کی ڈگری ان کو عطا کی گئی ہے حجت خدا کی طرف سے, امام معصوم کی طرف سے, 28 سال تک آپ نے کیوں شادی نہیں کی؟ بہت سے لوگ پوچھتے ہیں. البتہ اس سوال کا ہمارے عملی زندگی میں کوئی اثر نہیں ہے, کوئی نتیجہ نہیں ہے. ایک لحاظ سے دیکھا جائے تو یہ سوال کرنا غلط ہے, عبث ہے, بیہودہ ہے, اس سوال کا کوئی فائدہ نہیں ہے. لیکن بہت سے لوگ پوچھتے ہیں, یہاں ایران کے لوگ بھی پوچھتے ہیں, باہر سے آنے والے زائرین بھی پوچھتے ہیں, ادھر ادھر سے دانشمند حضرات کو یہاں لے کر آتے ہیں اور درس و بحث کا کوئی پروگرام رکھتا ہے تو وہ بھی یہی سوال اٹھاتا ہے. تو اس سوال کا جواب علماء نے دو جواب دیے ہیں. پہلا جواب یہ ہے, اس خاتون کے لیے مناسب کوئی شوہر اس زمانے میں موجود نہیں تھا. جس طرح رسول اللہ نے فرمایا تھا لولا علی, اگر علی نہ ہوتے تو فاطمہ کے لیے ہمسر, فاطمہ کے لیے مناسب شوہر اس کائنات میں موجود نہ تھا. آدم سے لے کر خاتم تک میں یہ صلاحیت نہیں تھی. حدیث کا جملہ ہے, ترجمہ عرض کر رہا ہوں. آدم سے لے کر خاتم تک جتنے انبیاء آئے ہیں, اولیاء آئے ہیں, اوصیاء آئے ہیں, وہ حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے شریک حیات بننے کی ان میں صلاحیت نہیں تھی, حتیٰ انبیاء الاعظم میں. یہ علی کی ذات تھی, یہ علی کی شخصیت تھی, یہ علی کا مقام تھا. خدا نے علی کو فاطمہ کے شریک حیات کے لیے انتخاب کر دیا. اسی طرح فرماتے ہیں اس زمانے میں اس فاطمہ ثانی کا بھی کوئی ایسا شخص نہیں تھا جو اس فاطمہ ثانی کا شریک حیات بن سکے, کسی میں یہ صلاحیت نہیں پائی جاتی تھی, لہذا آپ نے شادی نہیں کی. ایک جواب. دوسرا جواب یہ دیا گیا ہے, اور یہ معقول جواب ہے, پہلا جواب بھی درست ہے, واقعا حقیقت بھی یہی ہے. حضرت معصومہ کے شریک حیات بننے کے لیے معصومہ جیسی شخصیت کی ضرورت تھی, اس زمانے میں کہاں موجود تھا. دوسرا جواب یہ دیا گیا ہے, بنی عباس کے ظالم حکمرانوں کے ڈر سے, بنی عباس کے ظالم حکمرانوں کے خوف سے کوئی بھی حضرت موسیٰ بن جعفر علیہ الصلوۃ والسلام کی بیٹیوں سے شادی کرنے کے لیے تیار ہونا تو دور کی بات ہے, سوچ بھی نہیں سکتا تھا. جو بھی اس خاندان سے اگر کسی حوالے سے رابطہ برقرار کرتے اسی وقت ان کے گردن اڑا دیے جاتے تھے. لہذا خوف کی وجہ سے, ڈر کی وجہ سے کسی میں یہ ہمت نہیں ہوئی
که حضرت معصومه سلام الله علیها سے خواستگاری کرے اور شادی کا تقاضا کرے. لہذا حضرت فاطمہ معصومہ سلام اللہ علیہا نے وفات تک شادی نہیں کی ان دو وجوہات کی بنا پر. خداوند متعال کی بارگاہ میں ہم دعا کرتے ہیں کہ ہم سب کو اس باعظمت خاتون کی عظمت مقام اور منزلت کو پہچاننے اور حقیقی معرفت کے ساتھ ان کی زیارت کرنے کی توفیق عنایت کریں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.